طرفا سندن معاونین دے طرفا ہر سال منعقد تھیندی آ اے ہن کانفرنس میں ہن فقیر جی پہری حاضری آ آؤنا جو مشکور آیا اے خیر مبارک بات بھی دیا تو یا انہ جی ہمت آ جو ہر سال حضرت پیر سائیں روزے دھنی رضی اللہ تعالی عنہ جے نالے مبارک جے نسبت سان ہی عظیم شان کانفرنس کن تھا یقیناً اوے مبارک باد جا مستحق آئیں سورت فاتحہ جو آخری آیتوں مو اماں جے ساموں تلاوت کیوں آئیں جن جے مناسبت سان پہنجے مقررہ ٹائم جے اندر چند گزارشوں اماں جے ساموں پیش کرن جی سعادت حاصل کندو اوائی اساں جے سرزمین تے ویٹھایوں یا سرزمین حضرت پیر سائیں روزے دھنی رضی اللہ تعالی عنہ جی سنا فیوض و برکات حاصل کرن دے لا درگاہ مبارک تے حاضر تھیا سو اے ہن کانفرنس میں بھی آیا سو جے کا سنا عرس مبارک جی آ سندن نالے سا منعقد کئی وئی آ سورت فاتحہ جو یہ آیت جے کے سورت فاتحہ جو آخری حصہ ہم دعا تے مشتمل ہن اے اللہ تعالیٰ تمہاں سکھے یا دعا سکھاری تمہوں جا بانو مارب کھا ہن طریقے سا دعا کھو میں تبرکن ان آیتوں جو ترجموں پیش کرے اے انہ جے مناسب سا عرض کیا تو اسا گجی بڑی آواز سا بلند آواز سا درود شریف پڑھو ماز کا دو صلی اللہ عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلی الله عليك يا سلام عليك يا حبيب الله الله تعالى فرمايو اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا اللہ فرمایو مکہ ہی دعا گرو ہن طریقے سان اہدنا الصراط المستقیم یا اللہ سان کے سدھے رستے تے ہلا صراط الذین انعمت علیہم انہاں دے رستے تے ہلا جن دے متا تو رب نعمت فرمائی انعام فرمایا غير المغضوب عليهم ولا الضالين جنتے غضب تھلا مولا انہاں دے رستے تے بھی نہ اے جے کے گمراہ آیا یا اللہ انہاں دے رستے تے بھی نہ اساں کے انہاں دے رستے تے ہلائے جن دے متا تو رب نعمت فرمائی آ
ان دنیا دے اندر جے کو مانو پڑھ کے مسلمان سنائے تو جے کو پڑھ کے مسلمان سمجھے تو نماز پڑھندو نماز دے اندر سورۃ فاتحہ جی تلاوت کردو بغیر کئی فرق دے جے مانو جی دعوا آئے تما مسلمان آیا چوے تو تما مسلمان آیا هجن نهجن يو الگ مسلوا پر هن جو چوڑا تما مسلمان آیا دعوا کرے تو اسلام جي ضرور آن ان کے نماز پنج وقت پانی پوندی اے نماز جي اندر ان کے سورۃ فاتحہ پانی پوندی ہانے ہر ایک سورۃ فاتحہ دے نماز جي اندر اللہ تعالی کا یا دعا گھرے تو مولا اساں کے صراط مستقیم تے ہلائے یا اللہ اساں کے سیدھے رستے تے ہلائے سدو رستو پنجو رستو آ اللہ خود فرمایو صراط الذین انعمت علیہم سدو رستو انن جو آ جن دے متا اللہ جو انعام آ اے اللہ جو انعام کہ دے متا اے قران کریم اللہ تعالی دی جائے دے بدھایو انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء آسے پاسے وارا سبھی سبحان اللہ جو اللہ انعام کہتے فرمایو نبیت تے جو سبحان اللہ صدیقن تے شہیدن تے نیکن صالحن باندھن تے ان یہ چار جماعتوں ہن جن دے متھا اللہ جو انعام یہ وہ چار جماعتوں ہیں جن دے متھا خدا نعمت فرمائی ہن جے کو نماز پڑھے تو سورۃ فاتحہ پڑھندو نماز میں اللہ کا دعا گھردو یا اللہ صراط مستقیم تے ہلا سدھے رستے تے ہلا ہنے سدھو رستو تو انہن جو رستو آ جن دے متھا اللہ نعمت فرمائی صراط مستقیم انہن بندن جو رستو آ جن دے اللہ جو انعام ہنے اللہ جو انعام انہن چین جماعتن دے متھا معلوم یو تو جے کو انہن چین جماعتن جو رستو آ اوہی حقیقت میں صراط مستقیم نماز میں ہر نمازی سوال کرے تو اللہ تعالیٰ کا دعا گھرے تو مولا مکے نبی اندے رستے تے ہلائے صدیقن دے رستے تے ہلائے شہیدن دے رستے تے ہلائے لیکن سالن بانن دے رستے تے ہلائے جو صراط مستقیم انہن جو ہی رستو آ اے انہن جو ہی رستو اسان تمام اسان نماز میں اللہ کا گھرو تھا جڑے نماز دے اندر نمازی نماز دے دوران حالانکہ نماز اللہ جی آ بیٹھو اللہ جی گیا ہے خدا دے حضور میں حاضر آ تو ہن تا ایے گربو ہویو تا اللہ کے ایے مانو عرض کرے آ تا یا اللہ سا کے پنجے رستے تے ہلائے لیکن ایے نمازی سوال کو نہ تھو کرے اے اللہ بھی آ تعلیم کان دینی خدا دیے کو نہ سکھاریو تا کو کا ہن طریقے سا دعا گھرو تا مولا پنجے رستے تے ہلائے نمازی کے اللہ سے کاریو ہوا تما رب کا تو گھرے تو تکیو گھر مولا نبی اندے رستے تے ہلائے صدیق اندے رستے تے ہلائے شہید اندے رستے تے ہلائے اسا کے نیک کر دے رستے سے ہلائے بولے آواز سبحان اللہ سبحان اللہ انیا شور مدیا بس تھوڑی ما ودا تو کیا ناراض نہ تھ جو کچھ مانو سوشل میڈیا تے بیٹھا فیس بک تے بیٹھا انداز ان جو یو ا اکڑو امرا بیٹھو ا تے تو بابے تو کوئی شے نہیں نالو کو تو کھڑا سبنی کے قبضہ جے تو بابے تو کوئی شے نہیں منا صدیق شہید صالح نیک بنا اللہ جا
تو نماز کون تو پڑھی مسلمان پان کے سنائی تو ضرور تو نماز بھی پڑھ دے نماز دے اندر تو اللہ کا سوال کری تو مولا کے سیدھے رستے تے ہلا اس دو رستو آون جو رستو جتے اللہ جی نعمت اللہ جو انعام ان چین جماعت دے متا اے نبی صدیق شہید صالح دے متا نماز میں تو انن جو رستو تو اللہ اللہ دے تعلیم دے مطابق اللہ دے حکم دے مطابق تے ہن طریقے سان رب کھا دعا گھرو اللہ تا پان فرمایو ا تو خان نبی صدیق شہید صالح دے رستے تے ہل دی مار کھا دعا گھرو ہن تو تو چوی تا بابے تو کوئی شے نہیں مانا یہ نیک صالح اللہ دا بنا کچھ بھی کو نماز اللہ تے نماز میں تے اللہ اسا کے دعائی یا سکھاریا تے موکا انن جو رستو گرو مولا انن دے رستے تے ہلائے ماں عرض یو پہ کیو تے ہن تے یہ گھرجے ہا نماز اللہ دی یا بیٹھا تے اللہ دے حضور میں آیو گھروں دے دعا اللہ کا اے وری گھروں سو چھا تھا تے نیک دے رستے تے آ سکھارو بلا ہی ہیا گرو بلا گرزیو کیو ہن مولا پنجے رستے تے ہلا اللہ اسا کے جدی یا تعلیم نبی تے خدا اسا جیو بدایو تے جے کو انن چین جماعت جو رستو حقیقت میں مرب جو وہ ہی رستو سبحان اللہ ورے آواز سبحان اللہ جا ہانے نماز میں جے گرو ما نبی دے رستے تے ہلا اللہ دے عز میں صدیق دے رستے تے ہلا اجرے باہر نماز کا نکرے چوے تو نبی ان کے مان تو منیا یا نبی ان دی بے ادبی کرے انبیاء دی گستاخی کرے یا صدیق کے منیا دے لائے تیار کونے صدیق دے سردار سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دے ذات کے منیا دے لائے تیار کونے یا شہید کے منیا دے لائے تیار کونے کو صالحن نیکن بارن کے منیا دے لائے تیار کونے تیو مانو نماز میں سچو کدے کون چبو نماز میں سچو ہوا جو نماز دے اندر جن دے رستے تے ہلن دی اللہ کا دعا گھرے تو نماز کا باہر بو انہن دے رستے سے ہلے نماز میں گھرے مولا ہن چے جماعت دے رستے تے ہلا وری جڑے باہر ہمرا نکرے تو تے تو تے کر صالح دے رستے تے ہلن دی ضرورت ہی کانے شہیدن کے مجھ دی ضرورت ہی کونے صدیق دے سردار حضرت ابوبکر صدیق کے مجھ دی ضرورت ہی کونے کو نبی علیہ السلام دی بے ادبی تو کرے ان جو واضح مطلب یہ ہوا تے مانو نماز میں کدی بھی سچو کونے نماز میں آیو ضرور پڑھی ضرور کھاتے پڑھے دعا بھی گھرے پر یہ سچو کونے چھو تو نماز خاطر باہر نکرے تو خلق کے روکے تو انبیاء علیہ السلام شہداء صدیقین صالحین اللہ جا نیک بانا بندہ انہاں وٹ وجن دی ضرورت کانے کا انہاں دے آستانے تے حاضری دین دی ضرورت ہی کونے کا انہاں جو مطلب یہ تھو تے جے کو نماز میں ہن سوال کیو ہویو جے نماز کا باہر نکلو تے بالکل ان دے برعکس ان جو معمولا ان جو مطلب جو نماز میں سچو کونے کو جے کو نماز میں گھرے باہر ان دے رستے تے ہلے یہ نماز میں بھی سچو تے باہر بھی سچو جے کو نماز میں گھرے باہر ان دے رستے تے نالے ان جو مطلب یاد نماز میں یہ سچو کونے کو یہ نماز میں کوڑو ہوا یہ نماز میں منافقا نماز میں سچو ہوا جن دے رستے تے ہلن دی نماز میں اللہ دے حکم دے تا تو نہ دعا گھریا باہر جے ہلے تو تے چن جماعت دے رستے تے سبحان اللہ الحمدللہ تما ہر طرف نہاری دا تا پوری دنیا دے اندر جے یا رسول اللہ چون وارا سنی مسلمان ہے حقیقت میں یہ نماز دے اندر سچا ہے جو تا نماز میں جے کو سوال کرتا باہر بن چین جماعت دے رستے تے ہلندا اج تواں ایسا ہن جائے تے ہن سرزمین تے جے جے نالے سا منسوب رب روزے دھنی کانفرنس میں بیٹھا ہوں
هي او جوالا جي کے دنیا امام العارفین سدے سبحان اللہ سبحان اللہ نارو لگایو تے سبھی زوردار سبحان اللہ امام العارفین عارفن جو بے امام سبحان اللہ وڏي آواز اچو اسان کي شڪايت ڪانهي پر ٿيندي به ضرور ڪجهه ماڻهو اهڙا به آهن جيڪي سمجهن اڃا ڳالهه کي لفظ جي معنيٰ کي به ڪونا ٿا ۽ وري پنهنجن بزرگن کي هن لقب کي کڻي ۽ پنهنجي بزرگن جي مٿان لکڻ جي لاءِ همراه فيس بڪ تي تيار ويٺا ابا فلانو امام العارفين ابا تنهنجو بزرگ تنهنجو مرشد ٺيڪ آهي اسان ڪجهه به نه چونداسون ڇو ته اسان جي مرشد اسان کي اها تعليم ئي نڪان ڏني آهي روزے والے فرمایا جو پیجے مرشد جو عیب تو کڈے یعنی یہ پیجے مرشد جو عیب تو کڈے پیجے مرشد جو عیب نہ کڈ ان جی ان کے بھی عزت دے چوں تو اللہ جا جے کے بھی ولی ہیں سب ایک جسم جان وانگر سبحان اللہ اساں کے ادب دی تلقین پر معذرت سان تا چاو تواں لقب دین وارا اڑا بیٹھا ہو اواں کے لقب دین دی خبر بھی کانے تیرے جی مانا چاہے خبر مانا دی گالے ہمرا فیس بک تے لکھی چھو تو با فلانو بزرگ امام العارفین ابا امام العارفین نا تے مرشد روزے دڑی رہا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ خبر عارف جي به ڪري امام العارفي دبا وڏي شيء آهي عارفن جو امام خبر ناهي الائي گھڻا عارف ٺاهيو جن جو امام ٺاهيو روزي دري نه پر تو اها مضبوطا شري ۾ اچي ٿو حضرت پيسي روزي واري رضي الله تعالى عنه کي ڪنهن عرض ڪيو ته قبلا چون ٿا تو جے کو عارف ہوندو اللہ جو عارف بندو خدا دی جے کے معرفت حاصل او بر رکاتا نفل پڑے ائی پوری دنیا اللہ جی عبادت کرے پوری دنیا دی عبادت کا عارف جے بن رکات جو ثواب مٿے فقیر کیو سوال امام العارفین حضرت بھی سے رو دے دنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایو فقیر نفل تودی گالا تو چو تار فجو برا در فجو برا کا تو نفل اے جان جی سجے جان جی پوری عبادت عارف جے بن رکات جو ثواب مٹھے آ تاں فرمائے تا عارف بر رکات پڑھ دو وضو کندو تکبیر تحریم چوندو پہلی رکات پڑھدو بی رکات پڑھدو ان جو بر رکاتو تو تمام وڈو ثواب اجر رکھندو پر عارف جو کو ساہ کھڑندو آ پر جڑے ساہ کھڑندو آ اک لبے بے باہر وی دعا بے لبے میں وری واپس ہی دعا اسے روزے وارا فرمائندا عارف جو اک صرف ساہ کھڑنا سجے جگ جہان دے عبادت رکھا مٿي زوردار نعرہ لڳايو جنهن کي عارفن جو امام چوندا سبحان اللہ پر فرمائي تا عارف کو ساهه کھڻي عارف جو هڪڙو ساهه کھڻڻ ۽ پوري دنيا الله جي عبادت ڪري سڄي جگ جهان جي عبادت کان عارف جي هڪ ساهه کڻڻ جو مقام مٿي بلہودا شریف میں ایک مثال بیان تھلا ایک شخص ہو حج دے لا عرفات میں پتو تہن دے پہنچن کا پہرا نائی جو سج لئی سج لتھو تمہارا ہاتھ عرفات میں حاضری کان دی سگی حج نہ تھو پاتو تو تھتو چھا تھتو ساہ جو کھے تبیو بیٹھو جیاں دا تدو سا کیو تھئی جے پرے کا بند کرے آیس پوچی بول سگیس سج لہی ویو حج دے من حج کے بول رسی سگیس جی ماں ست حج کیا ہاں یا کیترا حج کیا ہاں انہاں جو ثواب تو کے دھو جا صرف انہاں تھدے سا جو ثواب عاشق جو صاحب سے صاحب جو سبحان اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ
رسول الله صلى الله عليه وسلم جن جو هڪ ساهو جگ جهان جي عبادت کان مٿي اهڙو هڪ نه اهڙا لک عارف انهن جو امام حضرت پير صاحب روزي ڌري رضي الله عنه خبر همران کي ٽپ ڪاني من جي خبر ڪاني لقب جي پر همران پيار ويٺا ڏيڻ جي لاءِ مون ڏيڪرو مولي صاحب ڪتاب کڻي آيو هن ڪتاب لکيو هن ڪتاب ۾ هڪڙي بزرگ کي لقب لکيو هي ماهتاب نبوت ماهتاب نبوت مون هن کي ڏسي مون جو هي ڇا لکيو اٿئي جسي لقب هن ڏيندا هن بزرگن کي هجن مانا اچي ٿي ماتاب جي منا چاهي سين چاهي يا به خبر ڪانهي ماتاب جي منا هي چنڊ منا جنهن کي تو لکيو آهي اهو نبوت جو چنڊ هي ڪم ته قادياني سان به ٽپي ويو هي جيڪو تو لقب لکيو آهي درويش جي لاءِ جنهن جي لاءِ لکيو اٿئي مون کي خبر آهي ڪتاب مون وٽ پيو آهي جنهن جي لاءِ لکيو اٿئي هي ته بابا قادياني کان به ڪم تو وڌائي ڇڏيو تو نبوت جو ماهتاب بنايو آهي ان بزرگ کي حالانڪه اسان جو عقيدو آهي ته مديني واري تي الله تعاليٰ نبوت کي ختم فرمائي کیا خبر کتنے تارے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی سب سے سبحان اللہ اللہ حضور تے نبوت ختم فرمائی ہی تو کو تو لقب لکھو تو ہنن ہمران کان گال چاڑے چلی یا تا کتاب کے کر بند یا ان کے بے راہ اے توبہ بے ونی کر عجیب حالا کتاب بھی لکھی آیو مولوی بھی پانا کے سرائے پر خبر تھپو کانے کا تا عام خلق دے کا فیس بک تے ویٹھیاں جن کے تو بنے تے کے داڑو لقب بیٹھا جا خبر عارف دے مانا جی بھی کانے کا امام العارفین لکھندا اساں جو ایمان دا اساں جو عقیدہ دعا اساں جی محبت دا اسیں سمجھو دا تا اڑن عارفن جو جن جو ہک ساہ جگ جہان دی عبادت کان مٿے آ اڑن لکھن عارفن جو امام حضرت روزے دھڑی رحمت اللہ زور سان سبحان اللہ جو حضرت روزے وارو ہوا سید حسن شاہ جیلانی سوئی شریف وارو خلیفہ ہو پیسے روزے وارے رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو دعوت کرے وٹھی پیو پیسے کے پیجے گوٹھے سبحان اللہ حضرت مرشد جو گھر جل چھاتا سکتا خلیفہ ارد کیو شاہ صاحب سید حسن شاہ جیلانی یہ مانو نا جی جماعت ابو گد تھا سنتو اجے پیسے دی زیارت جیلا گلو جو جیسے جو کے اجازت جو تم اعلان کیا اسے فرمایو کیڑو اعلان کدے جسے اعلان یو کیا جن کے جنتی تھنوا اچے مجھے مرشد جو دیدار کرے جنت ہلو مرشد جو دیدار کرے
مرشد تو مرشد ہو جو سبحان اللہ پر مرید بھی پاک کمال ہو جو سبحان اللہ اسے رو دیا رہے فرمائے شاہ صاحب حسن شاہی اوپن جے لائے لال کر جے کے جنت حلنو حسن شاہ جو جے دیدار کرے جے جے مریدن جو یوں مقاما رو دے دلیلہ بردے خلفہ جو یوں مقاما مریدن جو یوں مقاما جو ان جے دیدار کنوارا جنت حلن تھا پیسے رو دے وارا فرمائن تھا شاہ صاحب یوں میں جے لا اعلان کر حضرت ابا یزید بستامی ابھی ایڑی گال گئی ہوئی ملفوظہ شریف جے اوہا بھی لکھلا تجھے گو با یزید بستامی جو دیدار کندو جنت حلدو جہنم کون حلدو حضرت محبوب سبحانی قطب ربانی سیدنا عبدالقادر جیلانی غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے فرمایو ہو توبا لمرانی اور آمرانی پانو فرمائیں تاجے موکھے جتھو انکے مبارکہ او جنت دیا جن کے دسنگڑا کے ڈٹھو سو بھی جنت حلدو تو سبحان اللہ حضرت پی سیرو دیوارے کائی جاتا تو گری ہے پانا فرمائیو حسن شاہ پینجے لائیو اعلان کر اچو جنکو مکھے جسے سو جنت حلدو مانا جنے مرید جو ہیو مقاما خلیفی جو ہیو مقاما مرید جو ہیو مقاما مرشد رو دی دھنینا بڑا جو مقام جانتا پڑو لا الہ ذکر میں سستی نہ کہو اسے روزے دنی رضی اللہ تعالیٰ نوٹکرا یا مانو مرید تھیڑا سلسلے پاک میں داخل تھا اسے جن فرمائے تانے نے کہ ذکر سکھا رہے استادی بھی تک پہ بھائی نے کہ جماعت کا فرمائے ذکر سکھا رہے جماعت لگی ہم نے کہ ذکر سکھا نا ہکڑو جو کازو ماشاءاللہ جو چھو جذبے سامنے ذکر کرے جو بری آہستہ آہستہ جماعت پان میں وئی سس پس گئی تب شروع کئی ہی جے کو ڈاڈیا تو ذکر کرے واہ جو ذکر کردو باقی ہی جے کو آہستہ تو کرے چھل ایو ذکر کرے ہانے تکرے تو کو کندو علائے کو لکھدو حضرت پی سے رو دے دنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں جے تفسرے کے پہنجے کنن مبارکن سامدھو پان فرمائن دا پو کرے یا نہ کرے یا تب بعد جی گالا پر جے کو ہن وقت کرے تو انہ جو شاہد ماں بے آیا اللہ نعرے اکڑو فقیر ہو وہ پانت ویسا ہوارو مضبوط مرید ہو پر انہ جی والدہ ہوئی امڑ ہوئی وہ مریدان کا نہیں پٹر چوندوز حلو مجھے مرشد جو دیدار بکر مرید بھی تھی چوندی نبابا ماں کان حلد اس چھو جی ماں حضرت غوث سکلین محور سبانی تھی مریدان کا نہیں ٹھیک ہاں بابو سبحانی جی تو مریدانی آئی آئی مرد غوث سکلے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ وقت گدریو آ حلی مرشد مجھے جو دیدار کر اے بیعت بکر ظاہر آئے بھی تو کہ قادری سلسلے غوث العظم جی میں داخل انہ جی والدہ زندہ دے حقیر جے تو ہک رات اما ستی پہ ہی جو سبحان ودو مینارا ان مینار جے متا ہکڑو مضبوط نورانی صورت وارو ویٹھو ان جے چودھاری صفو لگیو پیو آہن وہ فقیرانی اور فقیر جی امڑ پچھے دی اے مینار چھا جو متھے جے کو ویٹھو آسو کیر ان جے چودھاری جے کے صفو آہن سوتے جو مانو بدا ہے جے کے چودھارو صفو نسی دی یہ حضور جے امت جے عالمن جو حافظن جو ولین جو آہن اے ان جائے تھے انہ کے حضرت غوث سکلین مانا وہو سبانی جو بھی دیدار تھے انہ مینار تھے جے کو متھے ویٹھو ہویا
فقیر دے والدہ جو رٹھو ان جی صورت ہو بہو اوہا ہی جنگا مرشد روزے دھنی رہبر جی صورت ہوئی سبحان اللہ خواب اما جو سجاگ تھی کاتھے لکھی سبحان اللہ خودی دم شکار قرآنی لکھی فقیرانی اتا نکتی نکو ہم نکو تم زبو اسان سب ایرسان نکری کھائی مطب پوچے درگاہ دے پتا فقیرانی پہنا پہنا جنہیں بھی سے روزے دنی رضی اللہ تعالیٰ انہوں جے سانو آئی مرید یعنی تھیں جی خواہش دیکھا رہی ارادو دیکھا رہی پانو نکے فرمایو ہوں تک کو نپے آئی ہیں چاہتو کو لگوئی تدہیں آئی ہیں انکھا پیرا تتوب اجن جلا اتیار کو نہ ہوئی ہیں یعنی بھی سے جنہوں نکے خواب دے طرف اشارو فرمایو رات ڈٹھو ہوئی تدہیں جو حلی آئی ہیں سبحان اللہ چاہتا حضرت پیسے رودے وارا رضی اللہ تعالی عنہ جنجو برکتو عظمتو سنن سلسلے جو دنیا میں بھی آہل قبر میں بھی ہو دیو تو انشاءاللہ آخرت میں بھی ہو دیو ایکڑو فقیر ہو ذکر فکر جی پابندی جے دو ماں کھٹ کندو ہوئے جے تو ایک رات ماں ستو پیو ہوئے ستو پیوان انٹر میں ماری ساندھو تب مانو ہکڑا آیا بن نجے موکے پکڑیو پکڑے موکے ہاویا مانا تو زکا جہنم دے چھکیو تھا وجہ ایکڑو کھو ہوا انہا کھو ہے جے اندر موکے لیٹائن تھا اندھو کرے کھو ہمیں اچھلائن پیا سامو حضرت پیسے روزے دنی رضی اللہ تعالیٰ آنو اچھی آجدو خواب ہمیں جسان دو پانا فرمایو ہنگے آزاد کیو ہنگے چھجو چھوٹا ہی ماں محمد راشد روزے دنی جو مرید حد کھڑی انہوں موجا موہ کا دھیا جتو ٹرے سال آنے گدری بیان نکو مجھے نماز قضا تھی دیا نکو قادری سلسلے وارو ذکر قضا تھی دو پڑھو لا الہ الا اللہ لا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اوہ ذکر مبارکہ ملفوظہ شریف میں جے دو سیرو دیوارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائن تھا تہکرے بزرگ کا سوال تھی توجہ آئے میرے نیارے سبحان اللہ جو میں نے حضور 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 سبحان اللہ انہ کا سوال تھی کہڑو اسے انسان جے وجود جے بڑھ دے مطا شیطان نفس جے خیالن جی بارش پہی چاہی کیوں نہ ماں جان چھدائی دی ظاہرہ شیطان نفس جے پہنجا خیالت ہو جے وجے وسر ساتھ ہو جے وجود جے بڑھ کے خراب دھو کرے وجے بزرگ پیسے فرمائیں تھا بزرگوں نے کہے جواب رنو ابا لا الہ الا اللہ جو ذکر تھی انہ جی ونی ضرب لگا ہے اللہ جو ذکر تھی دو تو نکو شیطان ہوئے جھوئی دو نکو نفس ہوئے جھوئی دو تو نجد ذکر کرنے یہ جے کے وجود جے ون جے مطھا جے کے یہ ون پکھی تھا چل شیطان ہے نفس جے خیالات وارا تو جے ون کے گندے کرنے جے لار اللہ جو ذکر کرنے یہ بھجی ہے اسے فرمائے جواب انہ بدرگ جو صحیح پر پانا فرمائے تھا اسام اتے انہ جو بیو بھکڑو نسا ہے کہڑو اسے روزے وارا فرمائے تھا گھنی تو یا جھار حق نہیں دے گھنا نفس شیطان جے خیالن وارا پکھی اڑاری دے
هكذا كي بجايدي بري بياخا لايدا ونن كي بجايدي تياخا لايدا جيسي تاي يوغر وجود جو بيتوى تيسي تاي بيار نفس جا شيطان جا خالايدا تجي وجود جي ورنكي گندے کرن دی کوشش پیا کندا پن فرمایندا گھنا بھجائیندے اساں وٹ ان جو حل یو ا ان وجود دے ون کے وٹھ ون کے ہی ختم کر شد نہ کو ونو ہندو نہ کو تے گندا پکھیندا یو ونو کی وأنا جو بدل بھی ہے پانا کے وٹھی اکڑی مارے شرے بدو گنے نا پانا فرمائن دائے نا وڑا کے ختم کر جو مطلب ہی ہوا پہنجے انا کے ختم کر جو سبحان اللہ تکبر چھد ودائی چھد انا چھد زد چھد ہٹ چھد نفس جو جے کے یہ صفتوں بریوں آئے انن تا ہٹ کھڑو انا کے چھڑن مانا پہنجے پان کے فنا کرن جدے انا تو جو انا وارو ونی کو نہ ہوندو تن کو ہوندو ونو نکو ریندو شیطان نکو ہوندو نفس تو پاک رہدے الفوزا شریف میں اچھے تو حضرت پیسے روزے زنی رضی اللہ تعالی عنہ کا سوال کیو بھی کیڑو ان میں تمہاں سا جے لائے درسا سبقا بدو سوال یو تھو حسین فقیر مرید حضور میں اچن بے گھنو تھا پر فیض تو اترا پرائی نہیں پتا فیض کو تھوڑا تھا پرائی ایو چھو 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 حضرت بی سے روزے دلی رضی اللہ تعالیٰ نو فرمایو پانا فرمائن تھا جے کلے اچو ونجو سان فیض ملے ہا اچنا سان ونجن سان خالی آیو وری ویو وری آیو وری ویو وری آیو وری ویو بار بار اچنا سان اگر کہیں کہ فیض ملے ہا پانا فرمائن تھا قاسدن کے ملے ہا جے کے پیغام کھڑی گیتا ہاں قاسد پیغام مخنی چوارا ہر ہر کین کے جو پیغام کھڑی نا جے کدے گھنی اچ ونج رکھن سا فیض ملے ہا تے کوئی ان قاصد قاصدن کے ملے ہا پر جے کدے تسبیح دے کھڑکان سا ورد دے وظیفن سا فیض ملے ہا تے کو عام مولوی بلند کے ونی ملے ہا جو ان دی تسبیح دے کھڑکان دی وٹھ سٹھ لگی پئی ہوندی ہا پان فرمائندا گھنی اچ ونج سا فیض کو نہ ملندو آ گھڑن وردن وظیفن تسبن ٹھکان سا تا ورد وظیفہ پڑھندو او تو ثواب ملندو پر فیض پر کے ملے او کو نہ ملندو قبلہ کیڑی شے سا فیض ملندو حضرت پی سے روزی وارا رضی اللہ تعالی عنہ فرمائن تھا تا فیض ملندو نفس جے مخالفت کرن سا نفس جی مخالفت کرنا نفس جی کو برو کم جو خیال جارائی مانو دے بھگو ونے نفسانی خواہش جے پورے کرنے دے پٹھا مانو ہجے انہ کے فیض کو نہ ملن دو فیض ملن دو بلائے جنے نفس جی خواہش جی مخالفت کرے فقی نارد کے بلا نفس جی خواہش جی مخالفت بلا کیا تھی بھی ایڑو کو نفس ہو جے جیسا نفس کنٹرول میں ہو جے اے نفس جے خواہش جی مخالفت بھی تھی اے فیض یاب بھی تھیو پانا فرمایو نفس جی مخالفت میرے توجہ کرے سبحان اللہ سبحان اللہ نفس تے کنٹرول نہ جو ہو دو جے کو ایو یقین رکھ دو اما جتھے بھی ہو جاں جو مرشد موسا گڈ ہوں دو آ جے کو پہنجے مرشد جے روح کے پانا سا گڈ بنی دو ان جو ہی نفس کنٹرول میں رہ دو باقی آنے جے کو چوے تو ماں آیا ہکرے پاسے رے مکھے مجھو مرشد رسے کو تھو ماں پرے ویٹھوا مرشد مجھو پرے ویٹھوا نمو جادا جے کو پانجے مرشد کے پانا سا گد بنی دو گد سمجھ دو اسے فرمائیں تھا انہ جو ہی نفس کنٹرول میں رہ دو اے فیض بے انہ کی ملا دو پڑھو لا الہ الا
صلى الله عليه وسلم حضرت بي سے رود دنی رضی اللہ تعالی عنہ تے جماعت دے متا اترا مہربان ہا سبحان اللہ ورے آواز سبحان اللہ اجا زور اساں جو سبحان اللہ اترا مہربان ہا جو پان ایک جی سفر تا موچا کلات جی سفر ایک جی جائے دے جی رہا جماعت کی بخار چھے بخار جی کرے جماعت کمزور تھی بھئی ضعیف تھی بھئی فقیر آو جائے تو ماں رات جو ہوئی اس کو ماں جو اس کے شہر جی مسجد میں ستوس صبح جو ماں جائے واپس جاؤں مو جو جٹھو حضرت بی سے رو دے دنی رضی اللہ تعالیٰ نے صفحہ بالکل ضعیف کمزور کیا ہک رات میں موعد کیوں کہ بلا ہک رات میں ماں رات کا بھی ہو سکتا اما صحت مند ہاں ٹھیک ہاں ہانے آئے ہوایا رات جا چند کلا کا بدری ویا اما بالکل ضعیف کیا کمزوری اچھی ویا پانا فرمایو فقیر گالی یا جماعت کے بخار آیو ہو جماعت کے تکلیف تھی ہوئی اسا اللہ جے حضور میں جے ایا دعا گھرو ہاں یا اللہ جماعت جی تکلیف ماں فرمائے یا نپے دے جائے دے تھے پر اسا یو سوچو جماعت کے جکا تکلیفا وا اسا سا برداشت کیو منا جماعت جی تکلیف اسا سے اجے جماعت ہمیشہ خوش گرم رہے پر برمی رات اسا یا دعا گری اسا یو سوچو جماعت کے بخار اچھی ویو جماعت تکلیف میا انہیں جی تکلیف اسا پانت برداشت کے ہوتا بس انہ کا بعد میں جسم میں زوف اچھی ویو کمزوری اچھی وی اسا کا جماعت جی جے کا تکلیف ہے اسا برداشت کانت زوردار نارو لگایو دا کمارو دا یہ ہلندے ہلندے پیسے اکڑے کے ہتھا کھا ورتو حضرت پیسے رو دے دھنی رضی اللہ تعالیٰ نو یہ ہتھا کھا جو ورتو یہ وٹھی جو اگتے ہلا تو ناز دو کہو کہ بلا ہتھو ورتو تھو وہ جو چھت جو نم لرزان سبحان اللہ چھو اما ہتھ جو مجھو ورتو مجھو ہتھ چھڑ جو نم پانا فرمائیو چھڑ جے لائے تو جو ہتھو سا ورتو ہی کو نہیں جن جو ہتھ ورتو آ تو ان کے مضبوط کرے رکھن دے لا ورتو آ ان جو ہتھ اسا چھڈن دے لا کون ورتو آ تما ہسا جے کو ہتھ مرشد دے ہتھ میں دنو آ حضرت روزے دھڑی ربر جو فرمانا تو جن جو ہتھ اسا ورتو آ چھڈن دے لا کون ورتو آ ان جے ہتھ کے مضبوط کرے ورتو آ تے ایکڑے مقدور صاحب کے پیسے کے خط لکھیو ہو کہ بلا مہربانی فرمائے جو قیامت دی پارت تھو پان فرمایو اسا ہن دنیا میں ہی حضور دی امت کے اکیلو کو نہ چھجو آ سبانے قیامت جو ڈی تھن دے اللہ جڑے اسا کے اجازت دی تو پو دس جان رسول اللہ دی امت دی خدمت کی کرے سبنی کے جنت میں وٹھی تا زور سان سبحان اللہ جو اسا ہتا سجو کتھاں بھی سجو اسا جو مرشد بھی بدھے تو اسا جو مدینے وارو میر بھی بدھے ورے آوازا سبحان اللہ چاہا اسے روز دنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے ہوا جنہیں سائری یہ سجو بھرندوا پینا جی روشنی پورے زمین جے بتا پوندیا کابش انہ جی روشنی کا باہر کو نکر دیا تو مرشد جے کو حقیقت جو سجو مانا جو سجو وہ بھی جنہیں ابری رات انہ جی نظر پوری جماعت پہ جی پوری دنی بتا ہوندیا تنہیں سیدہ غوث آزم میں فرمائے ہوا عزت ربی پانا فرمائے تھا مکے پہ جی رب جے عزت جو قسم یدی علا مری مدد مرشد جو
مرشد بھی بدھے تو مرشد کے بھی سجدے چو سبحان اللہ مدینے وارو بدھے تو رسول اللہ کے بھی سجدے مانو اساں تے فتواں لگائندا انہاں دے فتواں تے نہ لگو جے کے اساں تے فتواں لگائن تھا نا خود انہاں جا وڈا بھی سجدے کرے ویا ہن موجی چوں کہ پہری حاضری آ تے دے کرے ماں نکائے چھپائے گال تو کیا ودی کنا ظاہر کو نہ تو کیا متا بھلا تواں ناراض تھی پو ربا تاں کے بدھایا تو تے دیوبند جو پیرا ان جو نالو آئے ہم دادی ہکا امداد اللہ مہاجر مکی جے دو جے کے نبی سے جو دیدار نہ تھی تو ہو جے ماں ان کے دس تو جا کپڑا پائے بھلا خوشبو لگائے ماں جو مسل تے وے درود سلام شروع کرے دے کیڑو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کل دو سالے پاس الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله جے تو یہ پڑھندو رہے ہک ڈیں ضرور ایندو یا تو ان کے سجاگے میں دیدار تھیندو یا خواب میں مدینے وارے جو دیدار تھیندو او تا یہ بھی چوندو ہو ذرا چہرے سے پردے کو ہٹا دو یا رسول اللہ مجھے دیدار تم اپنا او سدے تو تے اساں چھو نہ سجو جو سبحان اللہ ہنے مونجے کیا یہ 25 اچھی ہے یا ٹائم مونجو ہنے پہ پورو تھے ہنے نے میں لکھا کہ سلام وڈی آواز سبحان اللہ جو دوائی سلام ہے وڈی سٹو پڑھی پائے کھائے مونجی اجازت کو جا خصوصی خطاب نہ تھیندو زوردار نعرہ لگایو تمام بدایا چے نے یاران کے منو دا سبحان اللہ جا منجا محمد میں رکھے سارے دے سلام وہ اب سدائی پہنے گھر ماری نائیو اج روز دھنی جے لنگریے ماتا سلام سلام گورزا سبحان اللہ منجا محمد میں رکھے سارے نیج سلام سارے نیج سلام او پاٹیاں دا پیغام مجا محمد امیر کے سارے نیج سلام جیکو ہویو منج گار رفیق تہ صادق صدیق امام کے مجا سارے دیج سلام یو یار عمر محمد امیر
سارے یار زندہ صحبت عطا کی پروگرام ہلندا رہندا شان عظمت جو گالیو بھلند رہندو جے کے پھٹن واریو نہ ہیں ٹائم جو پورو تھو تو آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین